अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, ए लेवल्स के अज़ीज़ तलबा और तालिबात। जिस तरह हमने अर्ज़ किया था कि ए लेवल्स उर्दू 9686 की लेक्चर सीरीज़ को इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे और तमाम लोगों के लिए ये फ़ायदेमंद साबित होगी। बड़ा अच्छा फीडबैक है आप लोगों का, बहुत बहुत शुक्रिया। आज लास्ट लेक्चर है, लेक्चर नंबर 20, और P2 को डिस्कस करने जा रहे हैं। पूरा एक पेपर आपको सॉल्व करके दिखाया जाएगा। गुलजारे आबिद, जो कि मैंने आपसे पहले दिन कहा था, स्टूडेंट्स रिसोर्स से आपको आसानी से मिल जाएगी। इसका पेज नंबर है 243, 9686 पेपर 2, अक्टूबर नवंबर 2022। 1 आवर एंड 45 मिनट इसका टाइम ड्यूरेशन होता है, और ये आपको आपके ग्रेड को बनाने के लिए 39% काउंट करता है। रीडिंग एंड राइटिंग इस पेपर का नाम है। ये कोर्स ना सिर्फ आप खुद इस्तेफादा कीजिए इससे, बल्कि अपने दोस्तों, रिश्तेदारों को, बाकी जितने लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते, उन सबको बताइए। जहां सब कुछ मिले एक ही छत तले, ये कोर्स इंशाअल्लाह व फजल खुदा बहुत सारे लोगों के लिए बहुत कारगर साबित होगा। आप चंद घंटों में ए लेवल्स उर्दू P2, P3 एंड P4 की तैयारी कर सकते हैं। देखिए जी, मैं आपको गाइड किए देता हूं कि सबसे पहले आपने 2 कॉम्प्रीहेंशंस पढ़नी होती हैं। इस पेपर का जो मिजाज है वो बड़ा आसान है, बड़ा जबरदस्त है। ये बड़ा लविंग पेपर है, 39% काउंट करता है, बट कीप दिस इन माइंड, आपके लिए ये एक गिफ्ट दिया है CAIs ने, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की तरफ से। ए लेवल्स उर्दू के बच्चों के लिए ये किसी तोहफे से कम नहीं है। क्या करना है आपको, 2 कॉम्प्रीहेंशन आनी है। एक कॉम्प्रीहेंशन में, जिस तरह इस कॉम्प्रीहेंशन में टॉपिक है चाइल्ड लेबर, चाइल्ड लेबर के मुतालिक कहा जाएगा कि चाइल्ड लेबर ने इस सिस्टम को तबाह कर दिया, तबकाती तकसीम पैदा कर दी है, वालिदैन के लिए बड़े मसाइल पैदा कर दिए हैं, सिस्टम के लिए बड़े मसाइल पैदा कर दिए हैं। जबकि दूसरी कॉम्प्रीहेंशन में कहा जाएगा नहीं, चाइल्ड लेबर यानी बच्चों का मेहनत मजदूरी करना, बच्चों का नौकरी करना, ये वालिदैन के लिए अच्छा है। ना सिर्फ वालिदैन का माली बोझ कम होता है, बल्कि बच्चों के लिए बजाते खुद बहुत अच्छा है। कैसे अच्छा है, हम पढ़ते हैं कॉम्प्रीहेंशन, पहले दोनों कॉम्प्रीहेंशन पढ़ेंगे, फिर उसके बाद एक एक सवाल को सॉल्व करेंगे। समहाउ थोड़ा सा लेंथी लेक्चर होगा, लेकिन एक पेपर चूंकि पूरा सॉल्व करके देना है आपको। फिर उसके बाद यही जो मेरी किताब गुलजारे आबिद है, जो स्टूडेंट्स रिसोर्स से आपको मिल जाएगी, जिसको चाहिए वो कमेंट में अपना नंबर देगा, तो मैं मतलब आप खुद ही राब्ता कर लीजिएगा, स्टूडेंट्स रिसोर्स का नंबर मैं दे दूंगा। अच्छा, 243 पे ये पेपर अक्टूबर नवंबर 2022 का दिया गया है। ठीक है, सिर्फ पेपर है, सॉल्व मैं अभी आपको करके दिखाता हूं। इससे पीछे भी आप देखेंगे कि मुख्तलिफ जो साल हैं उनके पेपर दे दिए गए हैं। ये तकरीबन शुरू हो रहा है जी, काफी P2 जो है ना वो आपको दे दिए गए। इसमें 144 से शुरू हो रहे हैं जी ये P2। इन सब की अगर आप प्रैक्टिस कर लेना तो आप छा जाएंगे, आपको किसी तरह का P2 में मसला नहीं आएगा। डन। अच्छा जी, अब बहुत सिंपल हम शुरू करते हैं जी। कॉम्प्रीहेंशन नंबर 1, सेक्शन नंबर 1, इबारत नंबर 1। चाइल्ड लेबर यानी बच्चों से मजदूरी करवाना दुनिया में हमेशा से एक मसला रहा है। आप सामने 244 नंबर पेज निकालिए, साथ मेरी रीडिंग कीजिए, उसके बाद इसको मिलके हल करेंगे। हुकूमतों का इस मसले को तवील अरसे तक नजरअंदाज करना एक बहुत बड़ी वजह थी, जिससे चाइल्ड लेबर को जायज समझ लिया गया। गुर्बत और अफलास के मारे वालिदैन बच्चों को काम पर भेजने पर मजबूर थे, और जिन मुल्कों में आबादी में इजाफे को रोकने पर कोई खास तवज्जो नहीं दी गई, वहां चाइल्ड लेबर एक बहुत बड़ा मसला बन गया। दुनिया के बाज ममालिक में बच्चों के बुनियादी हकूक के बारे में कानून साजी की गई, जिससे इन मुल्कों में चाइल्ड लेबर में काफी कमी वाक़ हुई। तालीम की अहमियत के पेश नजर इन हुकूमतों ने बच्चों के लिए बुनियादी तालीम को लाजमी करार दे दिया। कई फलाही ममालिक में वालिदैन को बच्चों की जरूरियात पूरी करने के लिए वजीफे दिए गए, वजीफे यानी स्कॉलरशिप दिए गए, ताकि बच्चों से काम करवाने की जरूरत ही पेश ना आए। इन ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी बच्चों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इसी तरह के इक़दामात उठाए जा रहे हैं। लाहौर में बच्चों की फलाहो बहबूद के इदारे के सरबराह ताहिर अली कहते हैं, कम उम्री में बच्चों से मुशक्कत करवाना दरअसल उन्हें गुर्बत की दलदल में धकेलना है।
وہ اسکول نہ جانے کی وجہ سے تعلیمی میدان میں اپنی قابلیت کے جوہر نہیں دکھا پاتے۔ کم عمری میں کام کرنے کی وجہ سے بچوں میں زندگی میں آگے بڑھنے کی لگن ختم ہو جاتی ہے، جس سے معاشرے میں طبقاتی تقسیم پیدا ہوتی ہے۔ بچوں کے ایک سوشل ورکر شاہینہ خان کی تحقیق کے مطابق بچوں کو عموماً بڑوں کی نسبت کم مزدوری دی جاتی ہے اور بچے اسے خوشی سے قبول بھی کر لیتے ہیں اور اپنی معصومیت کے باعث اپنے جائز حقوق کا مطالبہ نہیں کرتے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اکثر بچے بڑوں کی نسبت کام آسانی سیکھ لیتے ہیں، اس لیے کاروباری لوگ بڑوں کی بجائے بچوں کو ملازمت دینے کو ترجیح دیتے ہیں اور اس طرح بڑوں کے لیے ملازمت کے مواقع کم ہو جاتے ہیں۔ چائلڈ لیبر کے اور بھی بہت سے نقصانات ہیں۔ مثال کے طور پر کارخانوں میں کام جسمانی طور پر کافی محنت طلب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بچے بہت تھک جاتے ہیں۔ اکثر کارخانوں میں کام کے اوقات بہت تبدیل ہوتے ہیں، جس سے بچوں کو کھیلنے کودنے کا موقع نہیں ملتا اور وہاں حفظان صحت کا کوئی خیال نہیں رکھا جاتا، جس سے بچے کئی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ لیجئے جی یہ سیکشن نمبر 1۔ اب سیکشن نمبر 1 سے سوال جو دیے گئے ہیں وہ 246 نمبر پیج پہ۔ اچھا نمبر 1 5 آپ کو جملے بنانے آئیں گے، 5 نمبر کے جملے ہوں گے۔ پہلا انہوں نے نظر انداز اب آپ نے پڑھا ہوا ہے، اس کا جملہ آپ نے بنانا ہے۔ میں نے جملہ بنایا ہوا ہے، افسر نے ہمارے سارے مطالبے یکسر نظر انداز کر دیے، آپ کوئی اور بنا سکتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا ہوا ہے حقوق کا جملہ بنائے، میں نے یہاں جملہ بنایا ہوا ہے ترقی یافتہ ملکوں میں مرتے دم تک اپنے حقوق کی جنگ جاری رہتی ہے، مطلب آسانی سے حقوق نہیں ملتے۔ پھر انہوں نے کہا ہوا ہے کہ اقدامات کا جملہ بنائیے، مقامی حکومت نکاسی آب کے بر وقت مشقت اور خلوص کبھی رائے گاہ نہیں جاتے۔ کیا اقدامات؟ پہلے جملہ دیکھ لیجئے، وہ تھوڑا سا ریکنیکٹ ہو رہا تھا موبائل، کہیں بلر نہ ہوا وہ ویڈیو۔ اقدامات، مقامی حکومت نکاسی آب کے بر وقت اقدامات میں ناکام رہی۔ پھر مشقت کا جملہ کہا گیا، انسان کی محنت، مشقت اور خلوص کبھی رائے گاہ نہیں جاتے۔ پھر اوقات، نماز کے اوقات میں کاروبار کو بند کرنا، یہ جملہ بنا ہے وہ 5 نمبر کے پہلی کمپریہنشن میں آپ کو یہ جملے بنانے آئیں گے۔ پھر پہلی کمپریہنشن میں سے اگلا سوال ہے، عبارت 1 سے لیے گئے مندرجہ ذیل الفاظ کے ہم معنی الفاظ لکھیے۔ اچھا طویل، لمبا یا دیر تک۔ پھر لازمی کا انہوں نے ہم معنی لفظ، آپ کو پتہ ہے پور وائرلیس کنیکشن، اچھا یہ ہو جاتا ہے پور وائرلیس کنیکشن کی وجہ سے۔ اچھا جی، پھر لازمی، ضروری، فرض۔ پھر لگن، شوق، جذبہ، جنون اور محنت، ہم معنی الفاظ۔ پھر ملازمت، نوکری، کام۔ پھر خیال، رائے، دھیان، پرواہ اور توجہ۔ یہ عبارت نمبر 1 میں سے 5 اور 5 نمبر کے جملے، 5 نمبر کے یا ہم معنی الفاظ آئیں گے یا یہاں متضاد الفاظ آئیں گے، یا پھر وہ کہے گا عبارت سے نکال کے الفاظ لکھیے۔ وہ تھوڑا سا ٹیکنیکل ہوتا ہے، لیکن وہ بھی انشاءاللہ آپ یہ جو کتاب، اور میرے گھر میں اگر کوئی اور انٹرنیٹ چلا رہا ہے تو پلیز اس کو بند کر دیں تو اچھا رہے گا۔ اچھا جی، خیال تک آپ کو امید ہے۔ اچھا اس کے بعد جی پہلے پیراگراف میں سے انہوں نے پیج نمبر 248 پہ آ جائیے جی، انہوں نے کہا ہوا ہے کہ عبارت 1 سے متعلق دیے گئے سوالات کے جواب اردو میں دیجیے۔ تمام جوابات جہاں تک ممکن ہو اپنے الفاظ میں لکھیں۔ اپنے جوابات عبارت سے لفظ با لفظ نقل نہ کریں، ذہن میں رکھیں، نقل نہیں کرنی، اگر نقل کرنی ہے تو عقل سے کرنی ہے۔ ہر سوال کے بعد دیے گئے مارکس دیے گئے ہیں، اس کے علاوہ زبان کے معیار کے لیے مزید 5 مارکس تک دیے جا سکتے ہیں۔ کل نمبر 15 + 5 = 20۔ ٹھیک ہے جی، 5 وہ، اور پھر کیا ہے یہاں عبارت۔ اچھا جو 246 ہے وہ منسلکہ صفحات میں دی گئی عبارت 1 کو پڑھیے، پھر سوالات 1، 2 اور 3 کے جوابات اسی پرچے پر دیجیے، ٹھیک ہے، اور پھر لکھا مندرجہ ذیل الفاظ اپنے جملوں میں اس طرح استعمال کیجیے ان کے معنی واضح ہو جائیں، جو میں نے آپ کو ابھی بتا دیا۔ اچھا جی، اب پیج نمبر 248 پہ آ جائیے۔ کوسچن نمبر اے ہے عبارت 1 میں سے، پہلے پیراگراف کے مطابق چائلڈ لیبر ایک طویل عرصے تک عالمی مسئلہ کیوں بنا رہا؟ 3 باتیں لکھیں۔ نمبر 1، حکومت نے طویل عرصے تک اس پر کوئی توجہ نہیں دی۔ نمبر 2، والدین غربت کی وجہ سے بچوں سے کام کروانے کے لیے مجبور ہیں۔ نمبر 3، آبادی میں اضافے کو روکا نہیں گیا، اس وجہ سے عالمی مسئلہ بنا رہا۔ 3 نمبر کا یہ سوال ہے۔ پھر جی کوسچن نمبر بی ہے عبارت 1 کا، پاکستان میں بچوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے کون سے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں؟ بچوں کے حقوق کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے، بچوں کے لیے تعلیم کو لازمی قرار دیا جا رہا ہے، والدین کو مالی امداد دی جا رہی ہے تاکہ بچوں کو حقوق مل سکیں، وہ ان کو تعلیم دلوا سکیں۔ کوسچن نمبر سی، طاہر علی کے مطابق چائلڈ لیبر معاشرے میں ناانصافی کا باعث کیسے بنتی ہے؟ جب کم عمری میں بچے کام کرتے ہیں تو ان میں غربت پھیلتی ہے۔
پھر بچے تعلیم حاصل نہیں کر پاتے، اپنے جوہر نہیں دکھا پائیں گے، اچھا اس لیے ناانصافی ہوگی۔ پھر بچوں میں زندگی میں آگے بڑھنے کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے اور معاشرے میں طبقاتی تقسیم پیدا ہوتی ہے۔ یہ بھی 3 اور 3 نمبر کے 9 نمبر کے سوال ہو گئے۔ اچھا کوشچن نمبر ڈی ہے، شاہینہ خان کے مطابق چائلڈ لیبر بڑوں کی بے روزگاری کا سبب کیسے بنتی ہے؟ بچے کم تنخواہ پر کام کرنے پر راضی ہو جاتے ہیں، اپنے حقوق حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے اور کام آسانی سے سیکھ لیتے ہیں۔ کاروباری لوگ بچوں کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، جبکہ بڑے جو ہیں وہ زیادہ تنخواہ مانگتے ہیں، وہ اپنے حقوق بھی مانگتے ہیں اور پھر تھوڑے تھک بھی جاتے ہیں۔ اچھا جی کوشچن نمبر ای ہے، کارخانوں میں، پیج نمبر 249 جی، کارخانوں میں کام کرنے سے بچوں پر کون سے اثرات پڑتے ہیں؟ 3 باتیں لکھیں۔ بچوں کو بہت زیادہ تھکن ہو جاتی ہے، بچوں کو کھیلنے کا موقع نہیں ملتا، بچے بیمار ہو جاتے ہیں۔ یہ جی 3 باتیں، کل نمبر 20 یعنی 15 + 5 = 20 مارکس ہیں۔ یہ پیپر 39% کاؤنٹ کرتا ہے۔ اب جی ہم عبارت نمبر 2 پڑھیں گے، پھر اس میں سے جو سوالات دیے گئے ہیں ان کو ڈسکس کریں گے۔ چائلڈ لیبر کے، اچھا جی میں 245 پہ عبارت نمبر 2 ہے، عبارت 2 کو پڑھیے اور امتحانی پرچے پر سوالات 4 اور 5 کے جوابات دیجئے۔ پہلے اس عبارت میں سے سوال آئیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے آپ کو 5A اور 5B سوال آئے گا، اس کو بعد میں ڈسکس کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پہلے ہم کوشچن نمبر 4 میں جو A B C D پارٹ آئیں گے ان کو ڈسکس کر لیں گے۔ اچھا عبارت پڑھ رہا ہوں جی، عبارت نمبر 2، چائلڈ لیبر کے بارے میں کا عام خیال یہ ہے کہ بچوں سے مزدوری کروانا انسانی اور اخلاقی اقدار کے خلاف ہے۔ کھیلنے کودنے کی عمر میں یہ بچے اپنے خاندان کی کفالت کا بوجھ اپنے معصوم کندھوں پر اٹھانے کے لیے مجبور ہوتے ہیں۔ سب سے زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ مزدوری کرنے والے یہ بچے اپنے والدین کے پیار اور شفقت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ ایک بیوہ ماں فاطمہ اختر کے خیالات اس کے برعکس ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ والدین کو اپنے بچوں کو بچپن ہی سے کام کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، کیونکہ بے روزگاری کے اس دور میں اعلیٰ تعلیم شاید ملازمت نہ دلا سکے، لیکن چھوٹی عمر میں سیکھے ہوئے ہنر سے انسان اپنی روزی کما لیتا ہے۔ کئی والدین بچوں کے تعلیمی اخراجات برداشت نہیں کر سکتے اور بچوں کے کام کرنے سے ان پر مالی بوجھ کم ہو جاتا ہے۔ دنیا کی تیزی سے بدلتے ہوئے حالات میں بچوں میں اپنی کم عمری میں ہی احساس ذمہ داری پیدا ہو جاتا ہے۔ یس، کراچی کی ایک کاروباری شخصیت مقصود احمد نے بھی ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران کچھ اس طرح کے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بچپن میں کام کرنے والے بچے اپنے علاقے سے غربت کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ترقی پذیر ڈیولپنگ کنٹریز ہوتے ہیں، ملکوں کی چھوٹی صنعتوں کا زیادہ تر انحصار بچوں کے کام کرنے پر ہوتا ہے، جس سے ملک کی معیشت بہتر ہوتی ہے۔ ڈالر آئیں گے تو ملک کی معیشت بہتر ہوگی۔ اسی طرح کہ کئی بچوں نے اپنی قابلیت اور ذہانت سے دنیا میں بہت نام کمایا، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ کس ملک کی ترقی میں محنت کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے۔ لوگوں کی رائے کچھ بھی ہو، حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ چائلڈ لیبر کا خاتمہ کریں۔ پھر ہے جی، تاکہ بچے اپنے بچپن کا بھرپور لطف اٹھا سکیں، حکومتوں کا یہ اولین فرض ہے کہ وہ ایسا نظام میں تعلیم رائج کریں جس سے بچے کام کرنے کی بجائے بلا تفریق تعلیم حاصل کر سکیں اور اپنی قابلیت کے مطابق ترقی کر سکیں۔ پاکستان کی حکومت اس سلسلے میں کافی مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ مختلف حکومتوں کے علاوہ اقوام متحدہ کو بھی اس مسئلے پر سنجیدگی سے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسے ممالک جن میں چائلڈ لیبر کو روکنے کے لیے کچھ نہ کیا جا رہا ہو، ان پر معاشی پابندیاں لگائی جائیں۔ ایسے ممالک سے کاروبار کرنے کی حوصلہ شکنی کی جائے جہاں بچوں سے کام کرایا جاتا ہو۔ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ عالمی ذرائع ابلاغ لوگوں کے رویوں میں تبدیلی لانے کی کوشش کریں۔ اب جی جو عبارت نمبر 2 میں سوال دیے گئے ہیں، انہوں نے کہا جی عبارت نمبر 2 کے سوال ہیں پیج نمبر 250 پہ۔ اب منسلکہ صفحات میں دی گئی عبارت 2 کو پڑھیے، پھر سوالات 4 اور 5 کے جوابات اسی پرچے پر دیجئے۔ عبارت 2 سے متعلق دیے گئے سوالات کے جوابات اردو میں دیجئے۔ تمام جوابات جہاں تک ممکن ہو اپنے الفاظ میں لکھیے۔ اپنے جوابات عبارت سے لفظ بلفظ نقل نہ کریں بلکہ عقل سے کریں۔ ہر سوال کے بعد دیے گئے مارکس دیے گئے ہیں، لکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ زبان کے معیار کے لیے مزید 5 مارکس تک دیے جا سکتے ہیں۔ کل نمبر 15 + 5 = 20۔ اچھا یہ جو 5 نمبر ہے، آپ نے صاف ستھرا اور واضح صحیح سینٹینس لکھے ہوں گے تو آپ کو 5 نمبر پورے مل جائیں گے۔ پہلے پیراگراف کے مطابق یعنی سیکشن 2 کے پہلے پیراگراف کے مطابق اکثر لوگ چائلڈ لیبر کی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ چائلڈ لیبر قانونی اور اخلاقی طور پر غلط ہے۔ پھر بچپن میں ہی بچوں کو اپنے خاندان کی مالی مدد کرنا پڑتی ہے، مطلب مجبوری ہوتی ہے، اور بچے والدین کے پیار اور شفقت سے دور ہو جاتے ہیں۔ یہ جو ہے 3 چیزیں ہیں کیونکہ مخالفت کی جاتی ہے۔ فاطمہ اختر چائلڈ لیبر کے حق میں کیوں ہیں؟
बचपन में सीखे हुए हुनर से इंसान रोजी कमा सकता है? फातिमा अख्तर क्यों? फिर माँ बाप बच्चों की तालीम के अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते, बच्चे भी साथ पूरा हाथ बटाते हैं। फिर कम उम्र में बच्चों में एहसास जिम्मेदारी पैदा हो जाता है। फिर उसके बाद है मकसूद अहमद के ख्याल में चाइल्ड लेबर मुआशरे के लिए किस तरह मददगार साबित हो सकती है? 3 बातें लिखें जनाब। गुर्बत में कमी वाक़ होती है चाइल्ड लेबर से, मुल्क की मैशत पर मुस्बत असरात पड़ते हैं, फिर बच्चे मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं। अगर अच्छा, अब है क्वेश्चन नंबर डी, अगर हुकूमतें चाइल्ड लेबर खत्म करने में कामयाब हो जाएं तो उनसे बच्चों को क्या फायदा होगा? बच्चे अपने बचपन का भरपूर लुत्फ उठा सकेंगे, अपनी काबिलियत के मुताबिक तालीम हासिल कर सकेंगे, बच्चे तरक्की कर सकेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर ई है, हुकूमतों के इक़दाम के अलावा चाइल्ड लेबर खत्म करने के लिए और क्या क्या किया जा सकता है? 3 बातें लिखें। चाइल्ड लेबर पर कुछ ना करने वाले मुल्कों पर अमवाशी पाबंदियां लगाई जा सकती हैं, ऐसे मुल्कों में सरमायाकारी कारोबार की हौसला शिकनी की जाए, और मीडिया लोगों के रवैयों में तब्दीली लाने की कोशिश करे। ये 3 चीजें हैं जी। क्वेश्चन नंबर ई अभी मैंने पढ़ा। अच्छा, अब जो ना क्वेश्चन नंबर 5, ये बेसिकली दोनों इबारतों का मरक्का होता है और आपके ज़हनी इस्तादात चेक करनी होती है उन्होंने। नंबर 1 5A में वो आपसे कहेंगे मुस्बत और मनफी पहलू, यानी दोनों में मुस्बत है, दोनों पैराग्राफ जो आपने जवाब निकाले हैं ना, उसी में से ये सारा कुछ निकल आएगा, मैं जिस तरह अभी आपको बताता हूँ। पेज नंबर है 252, गुलजार आबिद, ए लेवल्स उर्दू रेफरेंस बुक का। सवाल के दोनों हिस्सों के जवाबात मजमूई तौर पर 140 अल्फाज पर मुश्तमिल उर्दू में लिखिए, यानी 5A और 5B जो है वो दोनों उर्दू में होने चाहिए। हर सवाल के बाद दिए गए मार्क्स लिखे गए हैं, इसके अलावा जुबान के मेयार के लिए मजीद 5 मार्क्स तक दिए जा सकते हैं। कुल नंबर 15 प्लस 5 इज इक्वल टू 20। इस टोटल पेपर के जो नंबर हैं वो हैं 70 मार्क्स का ये पेपर है, 39% काउंट करेगा। देखिए जी, 5A है 10 नंबर का सवाल। दोनों इबारतों में चाइल्ड लेबर के बारे में लोगों की मुस्बत और मनफी आरा के बारे में लिखिए। अब मुस्बत और मनफी आरा क्या क्या है? दरअसल उन्हें गुर्बत की दलदल में धकेलना है, ठीक है, मतलब चाइल्ड लेबर के बारे में ये एक मनफी राय है। तालीमी मैदान में अपनी काबिलियत के जौहर नहीं दिखा पाते, ये भी एक मनफी राय है। आगे बढ़ने की लगन खत्म हो जाती है, ये भी एक चाइल्ड लेबर नहीं होनी चाहिए, यानी मनफी राय है। माशरे में तबकाती तकसीम पैदा होती है, ये भी एक चाइल्ड लेबर के बारे में मनफी राय है। और बच्चों को बड़ों की निस्बत कम मजदूरी दी जाती है, ये भी एक मनफी राय है। बच्चों को मुलाजमत देने में तरजीह दी जाती है, यानी बड़े बेरोजगार हो जाते हैं, ये भी एक मनफी राय है। मासूमियत के बायस बच्चे अपने जायज हकूक का भी मुतालबा नहीं करते, ये भी एक मनफी राय है। फिर है जी, बच्चे बासानी काम सीख लेते हैं और बड़ों के लिए मौके कम हो जाते हैं, ये भी एक मनफी राय है। अच्छा जी, फिर ये कुछ मुस्बत राय है मेरे ख्याल में। वालिदैन को अपने बच्चों को बचपन ही से काम की आदत डालनी चाहिए, बिल्कुल चाइल्ड लेबर होनी चाहिए, यानी इसका मतलब है। फिर छोटी उम्र में सीखे हुए हुनर से इंसान रोजी कमा लेता है। ये सारी बातें हमने आंसर्स में लिखी हुई हैं, इबारत सेक्शन ए और सेक्शन बी में, सेक्शन 1 और सेक्शन 2 में। ये वही बातें, सिर्फ आपने थोड़ी सी अरेंज करके लिखनी है। यानी बहुत घी मक्खन पेपर है यार, मजेदार पेपर है, और 39% आपके ग्रेड में काउंट करेगा। फिर क्या है जी, छोटी उम्र में सीखे हुनर से इंसान रोजी कमा लेता है। फिर है बच्चों के काम करने से वालिदैन पर माली बोझ कम पड़ता है, ये भी चाइल्ड लेबर के बारे में मुस्बत है। फिर कम उम्र में एहसास जिम्मेदारी पैदा हो जाता है, ये भी वेरी फंटेस्टिक। फिर गुर्बत कम करने में मददगार साबित होते हैं, बिल्कुल ठीक है। मुल्क की मैशत बेहतर हो जाती है, मुल्क की तरक्की या मुल्क का नाम रोशन करने में अहम किरदार अदा करते हैं, यानी बच्चे। ले जी, ये सारी वो चीजें हैं जो मुस्बत और मनफी, पहले मनफी पहलू है फिर मुस्बत पहलू। आप मुस्बत पहलू पहले भी लिख सकते हैं, बाद में भी लिख सकते हैं, आप दोनों तरह लिख सकते हैं, मुस्बत मनफी हेडिंग देके, या फिर एक अरेंज में, मतलब एक लाइन में, वो जिस तरह पैराग्राफ्स हैं उसमें लिख सकते हैं। अच्छा जी, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 करके भी लिख दें तो मेरा ख्याल बुरा नहीं है। अच्छा जी, चाइल्ड लेबर, अच्छा 5B सवाल है, चाइल्ड लेबर के बारे में अपनी राय की वजाहत करें। अच्छा, मेरे ख्याल में चाइल्ड लेबर होनी चाहिए। जिस तरह अभी आप छोटे छोटे बच्चे देखेंगे ना, वो यूट्यूब पे काम कर रहे हैं, तो ठीक है, अच्छा है, अपना पैसा कमाएं, अपना नाम कमाएं, और इसके अलावा कोई हुनर सीख रहे हैं तो मेरा ख्याल है करनी चाहिए। आपके ख्याल में जो भी होना, या एग्जामिनर आपको पूरे नंबर देगा, लेकिन सेंटेंस स्ट्रक्चर ठीक होना है। ये जो +5 है ना, ये जो आपकी लैंग्वेज के आपके सेंटेंस स्ट्रक्चर के नंबर साफ सुथरा लिखने के, ये आपने जरूर लेने हैं, यानी साफ सुथरा लिखेंगे तो वो आपको मिल जाएंगे। सो जी, आपका पेपर 2 भी कंप्लीट हुआ, लेडीज एंड जेंटलमैन। 70, अच्छा 20 40 मार्क्स एंड 20 60, और 5 मार्क्स आपके आगे हम अल्फाज मानी के, और 5 मार्क्स जुमलों के। 70 मार्क्स हैं जी टोटल।
ابھی ہم نے پیپر کیا 243 سے لے کے پیج نمبر ہے 253 ڈن. 9 صفحات پر مشتمل یہ پیپر ہے. پیارے دوستوں بچوں، آپ کو اے لیولز کا یہ کورس بہت بہت مبارک ہو. ہوپ سو یہ کورس سننے کے بعد آپ کے تمام تر سوالات کے جواب آپ کی دہلیز پہ ہوں گے اور آپ کو اور کسی طرح کی کسی گائیڈنس کی ضرورت نہیں. یہ کتاب میں نے صحیح کی ہے گلزار عابد کے نام سے. اردو اے لیولز ریفرنس بک ہے. P2 P3 اور P4 تینوں اس میں یکجا ہیں، اور فار دا فرسٹ ٹائم ان دا لائف کہ ایک کتاب میں تینوں پیپروں کو یکجا کر دیا گیا. آپ نے اس ایفرٹ کو نہ صرف خود اپریشیٹ کرنا ہے بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے تاکہ سب کا فائدہ ہو سکے. کم خرچ بالا نشین، اس کا بہت ہی منیمم چارجز رکھے گئے ہیں پورے کورس کی، اور اس کو انجوائے کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. مجھے امید ہے آپ اسے استفادہ کریں گے. آپ کے لیے، آپ کے اسٹار کے لیے بہت ساری دعائیں آپ زندگی میں بہت زیادہ ترقی کریں. اگر کسی بھی قسم کا آپ کا سوال ہے آپ میرے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کامنٹ باکس میں لکھیں، ان باکس میں لکھیں. کسی بھی طریقے سے آپ مجھے اپروچ کرنا چاہیں گے، میں آپ کے سوالات کے جواب دوں گا. I will be right back انشاءاللہ with a new course syllabus. او لیولز کا سلیبس بھی اسی طرح ہم ریکارڈ کریں گے. اگر آپ کا چھوٹا بھائی، فیملی میں کوئی چھوٹا بچہ ہے، وہ او لیولز 3247 میں یا 3248 میں یا 0539 میں کوئی گائیڈنس چاہتا ہے، اسی طرح کے میرے کورسز بنے ہوئے ہیں، آن لائن آپ کو مل جائیں گے. بہت منیمم چارجز. گھر میں بیٹھیں، پیٹرول بچائیں، اپنے والدین کے پیسے بچائیں اور پراپر گائیڈنس حاصل کریں. لیڈیز اینڈ جنٹلمین، اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کے والدین کا حامی و ناصر